صلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله تعالى. چھوٹی سی نعت کے دو چار شعر سناؤں گا. نعت تو یہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار اشعار سے جو ہے لکھی گئی ہوں گی. صلی اللہ علیہ یا جنت میں لگوا دیتا ہے.
سرکار کا عاشق ہے وہ یا رسول اللہ کہہ کر لکھتا ہے دروازے پر اور جو سرکار اور اعلیٰ حضرت کا بھی عاشق ہو تو ویسا شخص سرکار اعلیٰ حضرت کا نام بھی دیتا ہے جب سے دروازے پہ لکھا میں نے اعلیٰ شکا ہے اب وہ ہمارے گھر کیسے آئے گا جو سنی